واہ کیا اس نشانی کے جو
سب ہے نہیں مارے جاتے یا غوث اس نشانی کے جو سب ہے نہیں مارے جاتے حشر تک میرے گلے تک میرے گلے میں رہے پتا تیرا تجھ سے در در سے سکر سک سے ہے مجھ کو تجھ سے در در سے سکر سک سے ہے مجھ کو نسبت میری گردن میں بھی ہے مزرائے چیش تو بخارا عراق و اجمیر مزرائے چیش تو بخارا عراق و اجمیر کون سی کی برسا نہیں چھا را تیرا کون سی کی صرف برسا نہیں چھا را تیرا جو ولی قب سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا تیرا سب ادب رکھتے ہیں دل خضر کے ہوش سے پوچھے کوئی رتبہ تیرا سورج اگلوں کے چمکتے تھے چمک کر ڈوبے افق نور پہ ہے ہمیشہ تیرا
یادی ہو اے خضر مجمع بحرین ہے چشمات تیرا اے خضر مجمع بحرین ہے چشمات تیرا قسم دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے قسم دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ کس گلستان کو نہیں فصلے بہاری سے نیاز کون سے سلسلے میں فیض نہ آیا تیرا کون سے مجھ کو رسوا بھی اگر کوئی کہے گا بھی تو یوں کہ وہی نا وہ رضا بندہ رسوا تیرا ابن زہرا پادری پا تصدق میرے دو تیرا پادری پا مختار ہے بابا تیرا چھونا قادر ہو کے مختار ہے بابا تیرا نبوی نی علوی فصل بطولی گلشن نبوی نی علوی فصل بطولی حسنی پھول حسینی ہے مہکنا تیرا حسنی پھول
کا مجدد حضور کی بارگاہ میں پہنچتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا غاص ہے اڑلا بیٹا تیرا، جو میرا غاص ہے اڑلا مرتبہ ہے،